بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں ببلو اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ببلو لنڈا ایکسپلور. فرینڈز، آج پھر ایک نئی پروڈکٹ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. پروڈکٹ بہت ہی زبردست ہے، 2 سے 3 بنڈل کا آپ کو وزٹ کرواتا ہوں. ویڈیو کو اسکپ مت کیجیے گا، یہ پوری لاٹ رکھی ہوئی ہے. وی آئی پی کمپنی ہے جی، اور برانڈ نیو بچوں کے کمبل کے حوالے سے اسٹاک ہے. یہ یوز نہیں ہے، استعمال شدہ نہیں ہے، یہ کلیئر کرتا ہوا چلوں، یہ برانڈ نیو ہے. ٹھیک ہے، ویڈیو میں ہمارے ساتھ جو ہے اینڈ تک بنی رہیے گا، کیونکہ سائڈ سے ہی ٹاٹ ہٹا کے آپ کو آئیڈیا دے سک رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ مال دیکھ لیں، کوالٹی چیک کر لیں، بہت آؤٹ کلاس ہے. ٹھیک ہے، یہ دیکھتے جائیں، اسٹاک آپ لوگوں کے سامنے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا اس میں کون کون سا کمبل نکلے گا؟ اس میں اے سی پلس دونوں نکلے گا. ٹھیک ہے، اس لیے میں کہتا ہوں ویڈیو جو ہمارے ساتھ اینڈ تک بنے رہا کریں، تاکہ آپ کو جو ہے مال کے حوالے سے آئیڈیا ہو سکے، کیونکہ سائڈ سے ہی ٹاٹ ہٹا کے آپ کو آئیڈیا دینے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ مائنڈ میں رکھیے گا کہ آیا یہ لنڈے میں ہے، لیکن ہے برانڈ نیو. ٹھیک ہے، یہ دوسرے بنڈل کا بھی وزٹ کر لیں آپ. 60 کلو کا بنڈل ہے جی، ریٹ آپ مجھ سے واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر کے لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، واٹس ایپ پہ میسج کر کے آپ اس کے ریٹ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر اس میں پیسز کی بات کریں تو تقریباً اس میں 130 سے 140 پیس کے درمیان پیسز نکلتے ہیں. ٹھیک ہے، اور جنہوں نے بھی آرڈر کرنا ہو، اسکرین پہ جو ہے نمبر دیا جا رہا ہے، تو ہمیں جو ہے واٹس ایپ پہ میسج کر کے بآسانی اپنا آرڈر بک کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی، باقی آپ مال دیکھ لیں، کوالٹی چیک کر لیں. ابھی انشاءاللہ اوپر چڑھ کر جو ہے آپ کو ایک اور بنڈل کا وزٹ کرواتا ہوں. یہ دیکھ لیں، یہ اسٹاک چیک کر لیں، ماشاءاللہ ملائی مال. یہ دیکھتے جائیں، ایک سے بڑھ کر ایک پیس ہے. تو امید کرتا ہوں مال کے حوالے سے جی آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا. تو مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.